हेलो। हेलो। हाँ, अब्दुल जब्बार कासमी साहब बोल रहे हैं। जी हजरत फरमाइए। कुछ इल्म गैब पर बातें करनी थी। तो मसला आप कौन साहब बोल रहे हैं हजरत? हम बोल रहे हैं मोहम्मद सहीमुद्दीन रजवी रजवी। जी, कहाँ से? बिहार बांका जिला से बोल रहे हैं बांका जिला से। जी। तो आप मुझसे बात करके क्या आप हासिल करेंगे मुझसे? मतलब अकीदे पर कुछ बातें करनी है, क्या अ, सच है क्या झूठ है। तो झूठ और सच आपको पता नहीं है? पता तो है, फिर? बस कुछ लोगों ने आप लोगों को बताया कि इनका बड़े लोगों से बात कीजिए। किसने बताया कि इनसे बात कीजिए? जो भी आपका सुना होगा ये इस पर हम्म, हम्म, यूट्यूब पर आपका आता है ना। हम्म। वही। तो मेरा अकीदा है कि अल्लाह के नबी आलिमुल गैब नहीं थे, आपका है तो बस कोई बात नहीं। बात नहीं करेंगे है ना। क्या बात करेंगे? आप जब मेरी बातों को मानेंगे ही नहीं तो बात करके फायदा क्या है? हम आपको 100 दलाइल देंगे तो आप मेरे दलाइल को रद्द करते जाओगे, फिर फायदा क्या है? एक आदमी फोन करे और ये कहे भाई मैं ये अपने अंदर ये जानना चाहता हूँ कि क्या सच है क्या ये है, उसके बाद जो सही होगा मैं उसको एक्सेप्ट करूंगा, वो तो होगा नहीं। इसका आपको भी तो पता होगा, ये आपका भी, चूंकि आपको भी अपना पता चल लग जाएगा और क्या मुझे भी पता? अपना। आप मैं मैं तो बचपन से लेके 55 पहुंचा दिया मोहतरम। जी। इल्म दीन को हासिल करने में अल्लाह का शुक्र है कि हम्म, हमारे सामने कुरान हदीस हम्म, हर चीज मौजूद है। हम्म। हाँ, तो मुझे तो कमा हक़ क़तई सुबूत और क़तई दलाला के तौर पर अकायद का हमारा एतकाद मजबूत है। आपने अभी जो वो जो बयान किया तो वो तो मेरा भी अकीदा है, जैसे आलिमुल गैब हाँ, मेरे आका हाँ, अलैहिस्सलाम नहीं है तो मैं भी कहा था। जी। लेकिन रह गया आलिमुल गैब तो नहीं है, लेकिन इल्म गैब है या नहीं, गैब दां है नहीं। अच्छा, आलिमुल गैब और इल्म गैब में क्या फर्क है मोहतरम? जमीन आसमान का फर्क है। क्या कुछ फर्क वाजे करेंगे? आपको मैं मशकूर होऊंगा। देखिए, इल्म गैब में जो अलिफ लाम इस्तिगराकी है, जो, अच्छा, ठीक है ना। इल्म गैब और आलिमुल गैब यानी आप इल्म गैब की तारीफ कर रहे हैं यानी? आलिमुल गैब में जो है, अच्छा, हाँ, तो ये लफ्ज बोल के उसके बाद मतलब ये कीजिए कि आलिमुल गैब। अच्छा, आलिमुल गैब में जो है अलिफ लाम इस्तिगराकी है, ठीक है ना। अच्छा, जी। और जो इल्म गैब और के अच्छा ये मोहतरम जैसे कुल्ली हाँ, सुनिए ना, ये हम भी बीच बीच में बोलेंगे फिर सही रहेगा, है ना? एक काम कीजिए ना, चंद थोड़ा तरीके से बात कर लेते हैं। अरे भाई, तो मैं आपको कुछ कह रहा हूँ थोड़ी ना, आप फोन किए, मैं आपको कुछ थोड़ी ना बोल रहा हूँ। हाँ तो बोलिए। तो ये आलिमुल गैब आप बोले कि अलिफ लाम, आलिमुल गैब में गैब के अंदर जो अलिफ लाम लग रहा है ये इस्तिगराक का है, तो इस्तिगराक का अलिफ लाम कहाँ कहाँ दाखिल होता है मोहतरम? किसी पर भी दाखिल कर सकते हैं या उसके कुछ कवायद हैं? हम कैसे पहचानेंगे? हमारी क्या शनाख्त होगी कि यहाँ पर अलिफ लाम इस्तिगराक का है या जिन्स का है या हद खारजी का है? कैसे हम समझेंगे? आप अपने जैसे उलमा ने जो बयान किया कि आलिमुल गैब नहीं कर सकते हैं भी क्या है, हमारे नहीं नहीं इसमें नहीं भी नहीं मोहतरम, इसमें तो कोई इतराज ही नहीं है। उनसे ओलमा नहीं मोहतरम, आपसे बात हो रही ना, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि आलिमुल गैब में अलिफ लाम बकौल आपके इस्तिगराक है, तो आपने बकौल कैसे मेरे समझा? नहीं, फिर बकौल उलमा के है, जैसे कि अलिफ किन लाम। ओलमा, किन अरे, ओलमा के? आप अपने ले या इसमें ले, वो भी नहीं मानते, हम भी नहीं मानते, इसलिए कि इस्तगराक की है। इस्तगराक का या मतलब जो उस पर होता है उससे मोहतरम, उससे जब तक कुल्ली कोई लाजिम आती है, ठीक है ना। उसमें इल्म गैब मोहतरम कुल्ली जब लाजिम आता है, कुल्ली इल्म गैब का है तो हम भी इनकार करते हैं। आप सुनिए ना मोहतरम, हम्म,
جب تک آپ کسی بات کو مدلل انداز میں محققانہ انداز میں بیان نہیں کریں گے تو آپ کی بات کیسے معید اور مضبوط ہوگی؟ ٹھیک ہے. طائش شدہ ہونے کے لیے آپ دلیل کے طور پر پیش کریں گے نا. علماء کس نے کہا کہ عالم الغیب میں الف لام استغراق کا ہے؟ اسی کو آپ کو بتانا ہے، یہی نا؟ ہاں میں پوچھنا چاہ رہا ہوں، اور یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ کہاں پر الف لام استغراق کا مانا جاتا ہے یا جنس کا، اور استغراق کا معنی کیا ہوتا ہے محترم، اور جنس کا کیا معنی ہوتا ہے وہ بھی؟ آپ الف لام استغراق آپ مان نہیں سمجھ جانتے ہیں؟ ارے جس میرے بھائی پر آپ سے تو پوچھنا چاہ رہا ہوں، میں سمجھتا ہوں نہیں سمجھتا اس سے صرف نظر کرتے ہوئے. صرف نظر کرتے ہوئے تو علم نو کا مسئلہ ہے. علم اشتراک جہاں پر ہوتا ہے تو یہ قاعدہ یہ تو نا علماء نے جہاں بیان کر دیا، اس کا کوئی یا اللہ، آپ پھر علماء کے حوالے لیتے ہیں سہارا. تب کیا اپنی مرضی سے کرنا ہے؟ آپ علماء کا سہارا مت لیجیے، آپ اپنے علم کے روشنی میں بتائیے نا کہ یہاں پر الف لام استغراق کا ہے اور کہاں کہاں پر الف لام استغراق کا مانا جاتا ہے، آپ بتائیں گے جبھی نا. کہاں کہاں مانا جاتا ہے نہیں جاتا قرآن کی آیت میں، یہ کہاں کہاں مانا جاتا ہے قرآن کی آیت کی بات کرتے ہیں، باقی وہاں اس کے چھوڑیے جان. اچھا ایک قرآن میں قاعدہ اپنے بتا رائے دیجیے سے کہ جو ہاں کہ استغراق کا کس پر کہاں پر استغراق کا الف لام داخل ہوتا ہے؟ ارے محترم، کہاں ہوتا نہیں ہوتا اس میں تو علماء نکالے کہاں قرآن میں کہاں پہ استغراق کا ہے، یہاں پر نہیں ہے کوئی. ہم لوگ اچھا اچھا آپ علماء نہیں ہیں محترم؟ علماء ارے محترم علماء سے مطلب وہ علماء مفسرین جو اس کا جانتے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ اچھا قرآن کے اور مسئلے میں اپنی رائے پیش نہیں کرنی چاہیے، ٹھیک ہے نا؟ ہاں؟ قرآن کے مسئلے میں اپنی رائے اپنی طرف سے فٹ نہیں کرنی چاہیے. اب جب ارے بھائی عالم الغیب کیوں نہیں مانتے؟ آپ بتائیے کیوں نہیں مانتے ہیں؟ ایک سیکنڈ آپ بتائیے عالم الغیب آپ کیوں نہیں مانتے؟ ایک سیکنڈ ہاں تھوڑا سا ایک جگہ فون آ رہا ہے، میسج کر رہا ہوں. اچھا کر لیجیے اس کو. جی بولیے محترم. تو وہی میں بول رہا تھا. جی آپ بول دے، آپ جیسے آپ نہیں مانتے ہیں، آپ کیوں نہیں مانتے عالم الغیب؟ دیکھیے شروع میں آپ نے دو باتیں کہی کہ ایک ہوتا ہے عالم الغیب اور ایک ہوتا ہے علم غیب. آپ دونوں کے اندر امتیاز کر دیجئے بس. وہ کیا ہے امتیاز تو یہی استغراق؟ کرنا ہے کہ الف لام اس میں جو بتایا ہے، ہم تو جانتے ہیں علماء مفسرین نے جو ہمیں بیان کیا ہے، میں نے پڑھا ہے. الف لام استغراقی ہے، اور جو وہ ہوتا ہے جس پر وہ داخل ہوتا ہے تو وہ کلی علم غیب آ جاتا ہے نا. اور کلی علم اچھا غیب ہم اپنے نبی کے لیے کلی نہیں مانتے، جزئی مانتے ہیں. اچھا آپ بھی نہیں مانتے، ہم بھی نہیں مانتے، اسی وجہ سے نہیں مانتے ہیں. وہ الف لام استغراقی ہے اور جو کل پر دلالت کرتا ہے. علم غیب اچھا ہر ایک فرد کو وہ گھیر لیتا ہے، اس لیے علم غیب استغراقی ہے. آپ بھی نہیں مانتے ہیں، بتائیے. جی ہو گئی آپ کی بات. ہاں میری بات ہو گئی. آپ علامہ غلام سعیدی کو جانتے ہیں؟ ہاں نام جانتے ہیں. آپ کے بڑے اکابر میں سے ہیں. ہاں جی بتائیے. ہاں ان کا قول یہ ہے کہ غیب تک پہنچنے کا، وہاں تک پہنچنے کا کوئی راستہ، کوئی ذریعہ نہ ہو، کوئی سبیل نہ ہو. نہ تو وحی کا واسطہ لیا گیا ہو، نہ تو کوئی سبیل کا واسطہ لیا، یعنی وہاں تک پہنچنے کا کوئی ذریعہ ہی نہ ہو. سمجھ رہے؟ اس کو علم غیب کہتے ہیں. سمجھ رہے ہیں؟ اچھا آپ کے علامہ غلام سعیدی سن رہے ہیں؟ بولیے. ان کا کہنا ہے کہ علم غیب کی تعریف یہ ہے کہ وہاں تک پہنچنے کا کوئی سبیل نہ ہو، کوئی واسطہ نہ ہو. ٹھیک ہے؟ لیکن نبی کو جو علم ہوا ہے وحی کے ذریعے سے ہوا نا محترم، کسی نہ کسی سبیل اور واسطے سے ہوا ہے نا. بولیے. جب کسی نہ کسی سبیل اور واسطے ہوا تو ہم اس کے لیے علم غیب کو کیسے ہم ثابت کر سکتے ہیں؟ واسطے سے ہوا نا تو اللہ کے. ارے میرے بھائی آپ کے خود علامہ کہہ رہے ہیں کہ کسی واسطے سے اگر علم حاصل نہ ہوا ہو تو اسے علم غیب کہتے ہیں. یہاں پر تو نبی کو واسطے سے علم ہوا نا.
اچھا تو یہ بتائیے کہ آپ علم غیب نبی کو مانتے ہیں کہ نہیں مانتے ہیں؟ بالکل میں اللہ کے نبی عالم الغیب ہے ہی نہیں، غیب عالم کا الغیب علم. تو ہم بھی نہیں بول رہے ہیں، پھر بھی وہی پہ آ گئے. اس کو جب ہاں دونوں کا مسئلہ یہی ہے کہ علم عالم الغیب تو اس پہ وسیع نہیں کرنی ہے. ہاں علم غیب. ہاں غیب کا علم اللہ پاک کو وحی کے ذریعے سے نبی کے جو ملا ہے اللہ پاک نے، اس کو غیب نہیں کہا جاتا ہے. سمجھ رہے ہیں نا آپ جو کر رہے ہو، اسے غیب نہیں کہا جاتا ہے. چونکہ آپ کے سامنے آپ کے خود علامہ بیان کر رہے ہیں کہ غیب اسی کو کہتے ہیں کہ وہاں تک پہنچنے کوئی سبیل کوئی راستہ نہ ہو، لیکن وہاں پر وحی کے ذریعے سے پہنچا جا رہا ہے، اسے غیب نہیں کہیں گے. آپ علم غیب کی تعریف کیجئے جو مفسرین نے کیا ہے. ارے بھائی آپ کے علامہ کے حوالے سے میں آپ کو بیان کر دیا کہ حواس خمسہ کے ذریعے سے وہاں تک پہنچنے کوئی سبیل کوئی راستہ نہ ہوتا. آپ کے اکابر کے قول کے مطابق علم غیب کی کیا تعریف ہوئی بتاؤ نا بھائی. تو پھر اگر وہاں غیب تک پہنچنے کا نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، قرآن پاک میں جہاں آیا ہے آیا نہیں، پہلے اس کے صاف کر لیجئے. وہیں پہ پہنچ جائیں گے. آپ وہیں پہ آ رہے ہیں جہاں پہ آپ لے جانا چاہ رہے ہیں، وہیں پہ آ رہے ہیں. دیکھیں علم غیب اس کو ٹھیک کہتا ہے، لیکن اگر وہاں تک پہنچا نہیں جائے، لیکن اللہ تبارک وہی کا ذریعہ نہ ہو، کسی طرح ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کو عطا کیا ہے نہیں کیا ہے. اگر کر دیا، ارے بھائی نبی کو وحی کے ذریعے جبرائیل امی کے واسطے سے عطا کیا نا، تو وہ غیب نہیں رہا بھائی، آپ سمجھ نہیں رہے ہو. ہر جگہ وہی کے ذریعہ ہی سے ہے بہت ساری جگہ. ارے بھائی کسی نہ کسی سبیل سے ہے نا، کوئی نہ کوئی راستہ ہے نا، تو کوئی راستے سے اسے غیب نہیں کہیں گے بھائی. کیوں نہیں غیب کہیں؟ غیب کا معنی کیا ہوتا ہے؟ کیوں نہیں کہیں؟ ارے بھائی وہی بات ہم بولے کہ آپ غیب کا معنی کیا ہوتا ہے. غیب کا معنی جب آپ کو آپ کے گھر سے میں حوالہ ثابت کر دیا تو آپ غیب کا معنی کیا؟ ان کے قول میں ہے، ان کے قول میں وہ ذاتی ہی مراد ہے، سمجھے نا. ارے ذاتی صفاتی وہ آپ جانو یار، مجھے ذاتی صفاتی بات نہیں. اللہ کے کوئی بھی نبی کو ذریعہ غیب ہو، کا علم نہیں. اللہ کے نبی عالم الغیب نہیں، غیب کا علم ان کو نہیں ہے. وہ جبرائیل امی کے ذریعے سے ان کو خبر ملی ہے. سنو بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی. آپ کیا تفسیر پڑھتے ہو؟ بتائیے، آپ ہی بتائیے. کیا پڑھتے ہو؟ بولیے. آپ پڑھے لکھے ہو، پڑھو گا تو سمجھ پاؤ گے. بالکل آپ بالکل سمجھیں، کیوں نہیں سمجھیں. ہاں وما ينطق، ناطق اس کے معنی ہوتا ہے بولنا. وما ينطق عن الهوى، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنی ذات کی طرف سے کچھ بھی نہیں بولتے ہیں. ان هو الا وحی یوحی، جو کچھ بھی بولتے ہیں ان کا بولی ان کی بات وحی الہی ہوا کرتی ہے. تو گویا کہ اللہ کے نبی اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں، شریعت کے جو احکامات ہے وہ اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں اللہ کے نبی اپنی ذات کے طور پر بولتے ہیں، بلکہ جو کچھ بھی بولتے ہیں تو اللہ رب العزت کی طرف سے جبرائیل امی سے جو خبر ملتی ہے وہ بتاتے ہیں. تو یہاں پر علم غیب کہاں سمجھ میں آ رہا ہے؟ آپ یہ اتنا بتا دیجیے آپ علم غیب مانتے ہیں کہ نہیں. آپ اس آیت کا جواب دو. میرے پاس ٹائم نہیں بھائی، اور بھی کام. آپ اس آیت کا جواب دو گے؟ آپ اپنے خود مان لیں گے. آپ پر اس لیے اس کے آپ مانتے ہیں کہ نہیں؟ ارے بھائی میں آپ کے سامنے جو یہ آیت پڑھی، آپ اس کا کی جواب دو نا بھائی یار. ہاں تو نہیں بولتے مگر اللہ کی وہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اللہ کے وہی اچھا اسی قرآن میں دیکھیے بتایا ہے. ارے یار پھر بھاگ رہے ہو، اس آیت کا جواب دو نا یار. آپ نے کہا کہ وہ وہی کے ذریعہ جو نہیں حاصل ہو وہ علم غیب نہیں ہے. قرآن کے مقابلے میں اگر رہ جائے وہی تو اس کو ہم پہلے قرآن کو نہ مانیں گے. ٹھیک ہے نا. جیسے اللہ تبارک قرآن کا آیت سنیے نا، آپ نے وہی کے پاس آیا نا، وہی میں ہے نا. میں جو اس آیت کو پڑھا، اس آیت کے تفسیر کیا ہے، صحیح کیا یا غلط کیا؟ اچھا ٹھیک ہے، آپ نے جو بولا اسی. اچھا ٹھیک نہیں، رد کر کے بات مت بولو، مضبوط کر کے بولو. اچھا ٹھیک، اچھا ٹھیک نہیں. وہی پر کہاں لے جا رہو یار؟ وہی پر آ رہا ہوں. قرآن پاک میں ہے. کیا قرآن پاک میں ہے؟ اس آیت کا جواب دو نا. قرآن پاک میں ہے، قرآن پاک میں تو سب کچھ ہے. آپ کو وہی اے رسول ہم نے جو تجھے وہی کیا یہ بھی علم غیب ہے. اچھا کہاں لکھا ہے کہ ہم نے جو وہی کیا یہ بھی علم غیب ہے؟ کس آیت میں یہ بات لکھی ہے بتانا ذرا. قرآن پڑھ کے یہ بات کہاں لکھی ہوئی جو آپ نے کہا کہ جو کچھ میں وہی کیا یہ بھی علم غیب ہے؟ اللہ کے نبی آپ یعنی آپ عالم الغیب ہو گئے، جو کچھ میں نے آپ کو وہی کیا آپ عالم الغیب ہو گئے. دیکھیے سمجھیے، آپ عالم الغیب پہ دونوں پر جس پر اعتراض نہیں اس پر مت بولیے. آپ کا بھی ہے نہ میرا بھی ہے.
علم غیب پر لائیے. میں نے بول دیا کہ وہ کلی آتا ہے، استغراقی آتا ہے، چاہے علماء میں کام ٹھیک ہے نا. آپ اپنا قرآن کام ایک لینے کرو بیٹھے بھائی. ہیں جہاں پہ علماء نے تصریح کر دیا کوئی علم غیب ہے. ٹھیک ہے نا. تشریح نہیں ہوتا ہے بھائی، تشریح ہوتا ہے ہاں بڑی سین تشریح سے. بول رہے ہیں، تشریح ہی بول رہے ہیں. بولیے نا. ہوں، ہاں ہوں. دیکھیں قرآن شریف ہے، اس کو دکھائیں گے. قرآن شریف لو بتاتے ہیں. ابھی آپ کو آیت دکھاتے ہیں، سناتے ہیں. آپ حافظ ارے ہیں؟ یار قرآن شریف آپ دیکھ کے حافظ نہیں ہو یار. نہیں میں حافظ نہیں، مولانا. ارے یار کہاں سے آپ نے مولانا، کیا سال آپ مولانا پڑھے؟ میں نے 10 سال پڑھا ہے. 10 سال بس؟ بس 10 سال تک پڑھا ہے. ہاں. اچھا آپ کو دیکھو. آیت سنا رہا ہوں، 2 جگہ سناتا ہے، ایک جگہ نہیں 2 نہیں جگہ. نہیں سنو بھائی میری بات. میں آیت پڑھ رہا ہوں آپ. سنو نا آپ میری بات بھائی. ہاں بولیے. میں میرے پاس دوست اتنا ٹائم نہیں، میں آپ سے بات کر لیا ٹھیک ہے. ٹھیک ہے نا. میرا عقیدہ اور نظریہ میں اپنے جو بتایا کہ میں اللہ کے نبی کو دیکھیے غیب کا میں علم نے نہیں اسی لیے مانتا آپ ہوں کو، کہ اللہ. دیکھیے آپ یہاں سے لے آئے بات. میں نے سوچا تھا کہ پہلے ارے اپنے یار کہاں سے عقیدہ بات کو لے ظاہر کہیں سے کریں اور نہیں. پھر اس پر موقف پر حکم لگائیں، اس کے بعد بحث کرنے میں اچھا ہوتا. موقف نہیں ہوتا ہے، موقف ہوتا ہے. ہاتھ موقف پر ہی آپ. جہالت کی طرح آپ بات کرتے ہیں یار. موقف آپ کا موقف سننے میں لگ رہا ہے کیا؟ موقف نہیں بولے تو کیا بتائیے؟ زبردستی والی بات کرتے ہیں آپ. موقف. اچھا آپ کا اس پہ آپ کا یہ نہیں ہے کہ اللہ کے نبی علم غیب تھے ہیں؟ علم غیب داں تھے، علم غیب آپ کا حاصل تھا. اچھا عالم علم غیب تھے، عالم الغیب نہیں تھے. عالم غیب کہہ سکتے ہیں، عالم الغیب نہیں کہہ سکتے. عالم الغیب نہیں کہہ سکتے کہ علم غیب کہہ سکتے ہے نا. علم غیب عالم غیب کہہ سکتے. علم غیب تھا تو عالم غیب کہا جا سکتا ہے. اچھا یعنی عالم غیب کہہ سکتے ہیں ہاں اور عالم الغیب نہیں کہہ نہیں سکتے کہہ ہیں. سکتے ہیں. اچھا آپ نے عالم الغیب پر الف لام استغراق کا سمجھا اس لیے عالم الغیب نہیں کہہ سکتے ہیں. جی ہاں. اور عالم غیب اس لیے کہہ سکتے ہیں کہ اس پہ الف لام نہیں ہے نا. ہاں تو عالم غیب کہہ سکتے ہیں، تو اس پہ کن کن عالم غیب پر اطلاق ہوگا نبی کا بتانا. آپ استغراق کا نہیں مان رہے. چلیے استغراق کا معنی ہوتا ہے کہ تمام علوم کو گھیرے ہوا ہو ہے نا. ہاں جی ہاں. تو گویا کہ اللہ کے نبی کو پورے علوم کا تو علم غیب کو نہیں جانتے لیکن بعض علم غیب کو جانتے ہیں، یہی نا. ہاں ہاں ٹھیک ٹھیک. ارے بھائی تو آپ بعض علم غیب کو مانو چاہے کل علم غیب کو مانو، وحی کے ذریعے سے ہوا نا بھائی. ہاں وہی کے ذریعے سے ہو یا ہوا اور بھی ذریعہ کچھ بھی ہو، لیکن وہی کے وجہ ایک تو دیکھیے وہی 2 طرح کا ہے. ٹھیک ہے نا. ہاں ایک کیا وہی کون ظاہر کون جیسے کہ فرشتوں کے ذکر جو جیسے قرآن لے کر نازل ہوئے، یہ کون وہی ہے. کون وہی لے کے کون لے کے فرشتے؟ جیسے جبریل علیہ السلام وہی لکھا اچھا ہے. اور کون راستہ ہے؟ اور جیسے آپ نے بتایا کہ سرکار نے جو کہا دیا وہ بھی وہی ہے. ٹھیک ہے نا. اچھا سرکار نے جو بھی کہا دیا وہ بھی وہی ہے. ہاں آپ نے نہ بتایا جو ارے میرے بھائی میں بولا کہ اپنی ذات سے کچھ بھی نہ بولتا ہو، جو بھی بولتا ہو وحی الہی کے ذریعے سے بولتا ہو. ہاں تو اسی کو میں یار آپ الٹی سیدھی حکم لگاتے یار، سنتے نہیں ہو. آپ نے یہی بتایا جو بھی سرکار بولتے ہیں وہ بھی وہی الہی ہی سے کے ذریعہ وہ ہوتا بھی نہیں، وہی الہی ہے. وہ بھی یعنی آدھی بات ادھر آدھی بات ادھر نہیں، یعنی جو کچھ بھی بولتے ہیں سب جبرائیل امی کی ہی آپ پر پیغام والی بات بولتے ہیں. ٹھیک ہے. سمجھ رہے؟ ہاں تو جبریل آپ امی نے والی بات نہیں تو ہے آپ جو کہہ رہے ہیں. ہاں کیا پھر کس کی والی بات ہے؟ وہی لے کے کون آتے تھے نبی کے پاس؟ کون والی بات ہے؟ جب جتنے تب پھر قرآن اور حدیث میں فرق ہے. نبی جتنے جو قرآن حدیث میں اتنا حدیث فرمائے سب وہی ہے. آپ کے کہنے کا مطلب ارے نہیں بولتے بھائی یار جبرائیل امی وحی لے کے آئے یا نہیں؟ کیا ٹھیک ہے. آپ نے دیکھیے مطلب غلط سمجھا. اس کا مطلب وہی ہے. مطلب غلط میں سمجھا یا تم سمجھا وہ فرق کر لینا. میں جو بتا رہا ہوں سنو نہیں یار. اچھا یہ بتائیے آپ سرکار جو بھی قرآن پاک کے آپ نے آیت پڑھا جو بھی سرکار بولتے ہیں ہاں آپ کوئی بات نہیں بولتے، اپنی طرف سے وہی الہی ہوتی ہے. جی وہی الہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا. جی اس کو مان رہے ہیں نا. تو جتنے ہاں حدیثیں ہیں سب کے سب وہی ہے. میرا یہ عقیدہ ہی ہے، مانو گا کیا؟ بالکل مان رہا شروع سے. میری بات میں کہہ رہا ہوں جتنے بولتے ہیں جتنے حدیثیں ہیں سب وہی الہی ہے نا. تو پھر جو قرآن کچھ حدیث بھی میں فرق کیجیے. دونوں قرآن حدیث میں فرق کیجیے. کیا قرآن حدیث میں فرق ہے؟ آپ فرق کرو. میرے سامنے سب فرق ہے. کیسے فرق ہوا؟ آپ نے کہا آپ کو یہ کہنا پڑے گا. دیکھیے ایک تو وہی بات نہیں ہے، ایک ظاہری جو جبرائیل علیہ السلام لے کر آئے قرآن کے آئے تو جو قرآن میں نازل ہوا یہ وہی الگ ہے. وحی کی کتنی قسم ہے بتانا ذرا. کیا وحی کی کتنی قسم ہے آپ بتائیے.
अरे भाई पूछ रहा हूँ आप यार, तो आपसे पूछूंगा ना, आपसे पूछ, सवाल आपसे करा, मैं जवाब तो दोगे ना। एक तो मैंने ज़ाहिरी बताया, एक बात नहीं बताया, आप बताइए कितनी किस्में हैं। दो ही, वही की दो किस्म है, हाँ जाहिरी जी। और बातिनी। हाँ, जाहिरी कैसे है वही का, ज़ाहिर लेकर आए, कुरान लेकर आए और हुजूर और सल्लल्लाहु अलैहि बातिनी, वसल्लम आए। और और बातिनी। बात नहीं ये है कि सरकार जो भी होते हैं अल्लाह की मर्जी से बोलते हैं, जो अल्लाह की तरफ से ही आपको उस ये इल्हाम या इल्का होता है, जो बोलते हैं आप, जैसे। अच्छा, हाँ। जाहिरी जो जिब्राइल अमी लेके आए, हाँ, और बातिनी जो सरकार अपने तरफ से बोलते हैं। अपने तरफ से नहीं, अल्लाह ही तबारक व तआला की तरफ से अरे बोलते हैं, भाई लेकिन उसमें अल्लाह तबारक व जिब्रील का तआला के वास्ता तो, नहीं, उसमें जिब्रील का वास्ता नहीं होता है। अच्छा जिब्राइल कहाँ लिखा है ये बात, जिब्राइल का वास्ता उसमें नहीं होता है, मुझे किताब देखा, पढ़ के सुनाओ। आप जब हदीस। आप ही के कौल से लाजिम आया, जितने हदीसें पाक जो है, जितनी हदीसें हैं, अब वो हाँ, आपके कहने का मतलब वो सरकार अपनी तरफ से एक भी बात अरे नहीं बोले, यार आप ही की अपनी बात बात है, नहीं बोला। जो मैं पूछ रहा हूँ उसका जवाब आप देते हो नहीं जवाब हो दे, यार। आपके उससे न लाजिम आया, आप ही की बात में वो तजाद लाजिम आता है। आप बोले कि वही की दो किस्म हाँ। है? हाँ, वही जाहिरी, दल्ली। वही हाँ। बातिनी। हाँ। वही जाहिरी उसको कहते हैं जो जिब्राइल अमी लेके आए, हाँ, वही कुरान की बातिनी आयत। उसको, हाँ। हाँ। हाँ हाँ कुरान की आयत, और वही बातिनी उसको कहते हैं जो, अल्लाह तबारक व तआला से इल्हाम या इल्का हुआ सरकार को, अच्छा इल्हाम या इल्का व सरकार को उसको कहेंगे वो ये बात नहीं। वही बातिनी। ये बात कहाँ लिखी हुई है, मुझे पढ़ के बताओ ना यार। अरे आप खुद इसको, सब चीज बात लिखी नहीं होती, आप तावील नहीं करेंगे तो फिर कुरान और हदीस में आप फर्क कैसे करेंगे? अच्छा आप फर्क कुरान, कीजिए, वही की दो किस्म आप अपने से बताओ। फर्क कीजिए इसको। वाह भाई, मतलब अपने से, आप मतलब आप फर्क कीजिए तावील ना कर इसको। रहे हैं, अब मुस्तहिद है क्या? अरे मुस्तहिद, तावील मुस्तहिद की बात नहीं होती है, यहाँ तावील करने पड़ता, तरतीब कहाँ तावील और तावील करनी पड़ती है, आप यहीं फंस तावील गए और यार, वही की तरतीब दो में। किस्म निकाल रहे हो यार, वही की दो फिर किस्म है आपकी कौल ये से है। जो है ना, तो फिर कुरान हदीस में फर्क नहीं रहेगा। कैसे कुरान हाँ, हदीस में फर्क कैसे नहीं फर्क रहेगा? रहेगा आप बताइए। बस जब सरकार बस ने जितनी बातें बोले सब वही है, तो फिर कुरान और हदीस में क्या फर्क है? है? कहाँ ये बात लिखी है आप अपने फर्क से कीजिए यार, ना, अपने ढिंडोरा अपने पीट रहे हो, आप वही की दो किस्म है, फर्क कीजिए वही ना, आप जाहिरी वही बात नहीं। अभी फर्क कीजिए ना, आप खुद समझ में आ जाएगा। अरे क्या खूब फर्क करूं यार, न कर कीजिएगा तो कैसे काम चलेगा? क्या काम चलेगा? आपको फिर आपकी इसमें तजाद लाजिम आता है, फिर कुरान क्या हदीस। क्या हाँ, क्या तजाद लाजिम कुरान आता और है? हदीस एक ही बन जाएगा, फिर फर्क क्या हुआ? कुरान हदीस, कुरान में क्या फर्क है जरा बताना। आप बताइए ना, आपके कौल से हमको बताइए ना। अरे भाई जब आपने वही की दो किस्म बताया तो आप बताओगे ना सारी बात यार, जी, आपने जब वही की बात छेड़ी तो सारी बात आप बताओगे ना। वही बात आपने छेड़ी ना, आपने छेड़ी है तो आपने कहा जितनी सरकार जो भी बोलते हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो सब वही है, लाई है, तो हाँ हदीस तो में वही इतना। लाए चाहिए। ठीक है, हाँ अल्लाह ही तबारक तआला की तरफ से सर, वही होता है जो भी बोलता है, सर, फिर इतना सर हदीस जो है और कुरान में दोनों फर्क नहीं कीजिएगा। ये हदीस किनकी है? क्या मेरे हदीस है? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी हदीसें हैं सरकार के कौल, हाँ वो तो फिर दोनों में फर्क नहीं कीजिएगा, सब में बोले क्या फर्क करे जिब्रील का बताओ आप? जरिया, उसमें भी जिब्रील का जरिया था, है वो भी जिब्रील लेके आए थे। वही तो कह रहा हूँ, कैसे आप फर्क किए? आपने जो समझा है ना, वो जो इसीलिए आपको कह रहे हैं, वो भी जिब्रील लेके आए थे, फिर उसमें कुरान और हदीस में क्या फर्क है? अरे मेरे भाई, हम्म। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को तो सारे बना के दुनिया के अंदर भेजा ही था, समझ रहे हो? हाँ, कुरान, कुरान करीम के अल्फाज, कुरान करीम के जो है उसी के तो मज़ामीन अहादीस है ना। है ना? नहीं जो बोला वो सुन, बोलिए। है कुरान करीम की ही तो मज़ामीन वो अहादीस है? बोलते जाइए आप। तो क्या हुआ इसमें? आप जब खूब सारे अलैहिस्सलाम है तो जब जब आपकी शरीयत, हाँ तो क्या आपने वही की दो किस्में निकाल दी मतलब? वही इसलिए कि बजरिया वही वास्ता है, जिब्रील का अरे वास्ता यार है। मुताला करके आओ यार, आप क्यों मुताला मेरा करिए दिमाग ना, खा रहे आपको हो? वही कहाँ। जब आपसे मैं पूछा यार वही की दो किस्में करा कि ये बनाना बात पड़ेगा यार, बनाना तेरे तरह, फिर दूसरा आदमी कहेगा वो भी इस तरह बनाओ यार, चौथा आदमी कहेगा वो भी इस तरह बनाओ यार, बनाते बनाते तुम लोग दिन में यार क्या क्या करोगे यार? नहीं, आप आपने आप क्या कहाँ से, आप ढंग से, मैंने कहा आपसे बात कीजिए, आप ये बताइए इल्म गैब मानते हैं नहीं? क्या मैं इल्म गैब नहीं मानता हूँ? नहीं मानते हैं, और जो नहीं मानते हैं मानता उस हूँ, पर हुक्म क्या है? नहीं मानता और हूँ। जो मानता है उस पर हुक्म क्या है?
जो माने वो मरे, मुझे उससे क्या मतलब है, जो माने वो जाने। हुक्म नहीं लगाए कैसे काम चलेगा? क्यों अभी आप हुक्म खुद फंस लगाऊं? जाए, आप खुद मैं फंस नहीं जाए, कर है? खुद फंस क्या जाएंगे। क्या खुद फंस जाएंगे? लगाइए ना आप हुक्म खाले जो नहीं मानते। अल्लामा अल्लामा गुलाम सईदी करे तेरे अल्लामा यार, अल्लामा को मानते हो कि नहीं यार? क्या? अल्लामा गुलाम सईदी को मानते हो कि नहीं? हम बिल्कुल मानते हैं। गैब उसे कहते हैं जहाँ वहां तक पहुंचने कोई रास्ता, कोई जरिया, कोई वही का वास्ता ना हो, और ठीक। नबी को कोई रास्ते से इल्म हुआ है ना भाई, आज है? तो आप अपने अल्लामा के कौल के मुताबिक क्या हुए यार, इल्म गैब को मानने वाले हुए या नहीं? गायब तो ठीक है, जब जब ठीक गायब नहीं, जो पूछ रहा वो बताओ। वो गायब है ना। क्या गैब? जब वो करे गैब नहीं तो आप करे गैब है, गैब है। एक उलमा ये आपके बोल रहे नहीं, एक उलमा आपके बड़े बोल रहे नहीं, और आप बोल आपको रहे समझ हैं में यार। नहीं आ रहा, उसने कब कहा कि नबी को इल्म गैब नहीं? ये दिखाइए कौल का। समझ नहीं आ रहा, ना समझ नहीं उसका आ रहा। आपका उसका कोई कौल देखा कि नबी को इल्म कोई गैब को नहीं था? वो गैब की जब नहीं। तारीफ कर रहे थे यार, ठीक, उसी की किताब से हम दिखा देंगे। पहले आप बताइए कि वो कहीं पर कहा कि नबी को इल्म गैब नहीं था, दिखाइए। यार क्यों दिमाग खा रहा, पढ़ो लिखो कुछ करो आपको यार। दिखाइए उसके कौल में कि उसने कहाँ कहा कि अरे नबी को इल्म मेरे गैब नहीं भाई है। जाके पढ़ो अरे लिखो यार, इल्म गैब क्यों उसी टाइम को पास कहता कर। है जो अरे हवा यार से। जाके पढ़ो तफसीर उफसीर क्या पढ़ो यार, इल्म गैब की तारीफ टाइम से तो पास कर। पता चलता है कि इल्म गैब किसे कहते? जो सईद अहमद काज़मी ने कहा वही इल्म गैब की तारीफ में लाजिम आ रहा है। काजमी फाजमी नहीं, अल्लामा गुलाम सईदी को मानते हो या नहीं मानते हो? हाँ काज़मी नहीं है। अल्लामा गुलाम सईदी को मानते हो या नहीं मानते हो? अल्लामा गुलाम सईद कौन है आप बताइए ना। तेरे बड़े अकाबिर में से है यार। तो बताया फिर काज़मी बता काज़मी। वो काजमी जब तेरे अकाबिर है तो तुझे जानना चाहिए ना, मुझे क्या पूछ रहा है? अब उसी उसी वो कह रहे हैं कि आगे गैब बात। उसे कहते हैं कि वहां तक पहुंचने कोई सबील ना हो यार, और यहाँ सभी कोई रास्ते से हो रहा है ना, तो खुद उनके कौर से क्या सबिल लाजिम का आ रहा है? मतलब, सबिल से मतलब क्या समझे आप?